यीशु मसीह के जिंदा जलाली बबरकत नाम में हम सब की सलामती हो। कहे खुदावंत भले हैं, मेहरबान है और उसकी शफकत और मेहरबानी हमेशा उसके लोगों पर कायम रहेगी। आमीन। एक बड़ी खूबसूरत बात जो हमेशा दिल को छूती है वो अहद है, और जो अहद हमारे बाप इब्राहिम से खुदावंद ने बांधा, अगरचे 100 साल जिंदगी ही क्यों ना हो, उसको समझने के लिए काफी नहीं है। जो रिश्ता हमारे खुदावंद का हमारे बाप इब्राहिम से, मुबारक हैं वो जिनके अंदर ये आज भी भूख और प्यास है कि मैं उस खुदा के दोस्त की नस्ल में से हूं। और आज क्या मुझ पे कितना बड़ा रहम है अगर आपने अपने कहीं बाप की दोस्ती किसी के साथ देखी हो और उनमें से किसी एक का इंतकाल हो गया हो और उसके बाद भी उस रिलेशन को एंजॉय करने का मौका मिला हो। जो हाथ खुदावंद ने हमारे बाप इब्राहिम की तरफ दोस्ती का बढ़ाया और उनके साथ अहद बांधा, उस अहद की एक पिक्चर को आज हम देखेंगे। लेकिन इस कलाम को, आज के इस कलाम को बिलखसूस इतना को गौर करें, इस पे इतना गौर करें कि रग रग और नस नस में बस जाए ये कलाम। एक यूनिक वाकया है जब हमारे बाप इब्राहिम से खुदावंद ने अहद बांधा और उनसे अहद बांधते हुए उन पर गहरी नींद भेजी और उन्हें सुला दिया। इस तरह का और अहद आपको नहीं मिलेगा जो सोते में बांधा गया हो। आए कलाम मुकद्दस में से एक आयत हम तलावत करेंगे और फिर इस पे हम बात करते हैं। पैदाइश की किताब उसका 15वां बाब और उसकी 17वीं आयत। अच्छा है कि एक 12वीं आयत भी हम पढ़ लेते हैं और फिर 17वीं पढ़ते हैं। सूरज डूबते वक्त अब्राम पर गहरी नींद गालिब हुई और देखो एक बड़ी हौलनाक तारीकी उस पर छा गई। 17वीं आयत। और जब सूरज डूबा और अंधेरा छा गया तो एक तनूर जिसमें से धुआं उठता था दिखाई दिया और एक जलती मशल उन टुकड़ों के बीच में से होकर गुजरी। कलाम मुकद्दस के पढ़े सुने समझे और कबूल किए जाने पर खुदावंद की बरकत हो। आमीन। इस खास मैसेज को सुनने से पहले लम्हा भर के लिए आंखों को बंद करें। यीशु मसीह के नाम में बाप आपकी हजूरी में हाजिर हैं और खुदा रूल कुद्दस मिन्नत करते हैं, इस बात का दिल से एतराफ करते हैं कि आपकी हदायत और रहनुमाई के बगैर ये राज, ये मुकाशफात को समझना हमारे बस की बात नहीं। हाँ, हम दिलो जान से चाहते हैं कि हम इन्हें सिर्फ समझ ही नहीं पाए बल्कि कबूल करने की पोजीशन में आए। हमारी कमजोरी में हमारा जोर बने और बेवकूफ़ी में हमारी हिकमत बने, मसीह के नाम में। आमीन। अहद का निज़ाम बाइबल मुकद्दस में हमें मिलता है और बहुत सारे अहद मिलते हैं, लेकिन इस अहद को जितना अपनी जिंदगी में गौर कर सकते हैं करें, क्योंकि खुदावंद ने फरमाया है कि कोहे कलवरी पर जो कुछ हुआ वो एक अहद जो हजारों साल बेशतर खुदावंद ने बांधा उसकी तकमील हुई है। क्योंकि ये अहद खुदावंद ने हमारे बाप इब्राहिम से बांधा। कौमें तेरी नस्लों के वसीला से नहीं, कौमें तेरी नस्ल के वसीला से बरकत, और वो बरकत का जो वादा है वो नजात की बरकत है, तेरी नस्ल के वसीला से। और वो नस्ल मेरे और आपके खुदावंद यीशु मसीह है। जब हमारे बाप इब्राहिम से खुदावंद अहद
باندھتے ہیں. تو یاد رکھیں کہ اس کی ایک خاص پہلے عہد کو سمجھنا بہت ضروری ہے. مقدس یرمیہ نبی کے صحیفہ میں بڑی تفصیل ملتی ہے کہ جب بھی عہد باندھا، دو پارٹیوں کے درمیان میں جب بھی عہد باندھا جاتا تو جانوروں کو دو ٹکڑے کیا جاتا، اور آدھا ٹکڑا دائیں اور آدھا ٹکڑا بائیں، اور دو پارٹیاں اس کے بیچ میں سے گزرتی، اور وہ دونوں کی نگاہوں کے سامنے وہ کٹے ہوئے جانور جو ہے وہ اس بات کو یاد دلاتے کہ اگر ہم میں سے کوئی بھی اس عہد کو توڑے گا تو اس کا انجام یہی ہوگا، یہ کٹے ہوئے جانوروں کا. عہد معمولی بات نہیں. جو بائبل مقدس میں عہد، اور اس کو سمجھنے کے لیے یہ انجام ہے کہ اگر دو پارٹیاں آپس میں ایک عہد باندھتی ہیں وہ جیتے جی نہیں ٹوٹے گا، وہ مر کر ہی ٹوٹے گا. اور اگر جیتے جی بے وفائی کوئی کرے گا اور اس عہد پر قائم نہیں رہے گا، اس عہد کو توڑے گا، تو اس کا انجام یہ ہوگا. اب جب خداوند ہمارے باپ ابراہیم سے عہد باندھنے لگے تو وہ کائنات کا خالق اور مالک، اور وہ بخوبی جانتا ہے، ہمارے باپ ابراہیم کی کمزوریوں سے واقف ہے. اور اگر وہ ان پر گہری نیند نہیں بھیجتے، انہیں نہیں سلاتے، اور خداوند کی حضوری ایک طرف گزرتی اور اس کے ساتھ ہمارے باپ ابراہیم گزرتے، تو اس کی 100% وفاداری کی ذمہ داری جو ہے وہ ہمارے باپ ابراہیم پر ہوتی. اور کسی لمحے کسی جگہ پر اگر وہ فیل ہوتے، ناکام ہوتے اور عہد ٹوٹتا تو ان کا انجام کبھی اچھا نہ تھا. لیکن خداوند ان سے ابدی عہد باندھتے ہیں. یہ خداوند کا فضل ہے جہاں یک طرفہ عہد ہے جو فقط خداوند نے خود ہی باندھا اور اس کی رسپانسبلٹی بھی خود ہی لی. اور بائبل ہمیں یہ بتاتی ہے کہ جب ہم خروج کی کتاب میں کوہ سینا کے اس منظر کو دیکھتے ہیں کو تنور میں سے اٹھتا ہوا دھواں، وہ خداوند کی حضوری ہے، اور اس تنور کے اندر ایک جلتی ہوئی مشعل میرے اور آپ کے خداوند یسوع مسیح ہے. اس سبب سے یہ عہد ہمارے خداوند اور ہمارے باپ ابراہیم کے بیچ میں نہیں بندھا، بلکہ یہ خدا باپ اور خدا بیٹے کے درمیان میں بندھا. اس لیے کائنات میں اس سے بڑا خوبصورت اور پائیدار عہد اور بابرکت عہد ہمیں کوئی نہیں ملے گا. یہ باپ اور بیٹے کے درمیان. اسی سبب سے یاد رکھیے گا کہ کوہ کلوری پر جو کچھ ہوا، جو عہد ہے، وہ اس عہد کی تکمیل ہے جو ہمارے خداوند نے ہمارے باپ ابراہیم سے باندھا. گہری نیند بھیجی، خود باپ اور بیٹا، اور بیٹا ہمیشہ فرما بردار ہے. اس کی زندگی کا مقصد ہی ہمیشہ اپنے باپ کی خوشنودی اور اس کی وفاداری ہے. بیٹا موا اس عہد کو پورا کرنے کے لیے. بیٹا دفن ہوا، بیٹا تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا. اور آج جو ایمان لاتا ہے وہ اس کے ساتھ مرتا، اس کے ساتھ دفن ہوتا اور اس کے ساتھ جی اٹھتا ہے، اس عہد میں شامل ہوتا ہے. اب اس عہد کو نبھانے کی ذمہ داری 100% خدا بیٹے پر ہے. بیٹا دوبارہ مرنے کا نہیں، عہد ٹوٹنے کا نہیں. اور مبارک ہے وہ جو بیٹے پر ایمان لانے کے وسیلہ سے آج اس عہد میں شامل ہے. ہاں، ہمیشہ یاد رکھنا ہے کہ میں مسیح پر ایمان لانے کے وسیلہ سے ابراہیم کی نسل میں سے ہوں. لیکن جہاں پریولیج ہے وہاں ذمہ داریاں بھی ہیں. مت سوچیں کہ ہم بے لگامی کی زندگی گزاریں گے، ہرگز نہیں. ہمارے باپ ابراہیم نے اپنا سب کچھ اپنے خداوند کے سپرد کیا. ہم پر بھی ضروری ہے. ہاں، ضروری نہیں کہ رات بھر میں ہم کامل ہو جائیں، لیکن دل ہمارا اس کے لیے ہو، اور روز بروز کاملیت کی طرف روح القدس کی مدد سے بڑھتے چلے جائیں. آئیں وہ اس بات کو سمجھے اور ارادہ کرے، وہ میرے لیے موا تاکہ میں اس کے لیے جیوں. وہ میری جگہ پہ موا تاکہ میں اس کی جگہ پہ جیوں.
وہ میری طرح موا تاکہ میں اس کی طرح جیوں، اور وہ ہے باپ کی خوشنودی۔ آمین۔